اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. وأعددنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات میں ارشاد فرمایا ہے: ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، جو لوگ کفر کرتے ہیں اللہ کے ساتھ، اللہ کے رسولوں کے ساتھ، اور وہ چاہتے ہیں ان یفرقوا بین رسلہ، کہ تفریق کریں رسولوں کے درمیان میں، اور کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے بعض پر اور ایک کفر کرتے ہیں بعض سے، اللہ نے فرمایا یہ لوگ جو ہیں کہ ایسا کوئی درمیانہ راستہ نکالیں، یہ کافر ہیں، ان کے کفر میں کوئی شبہ نہیں. اب مسئلہ سمجھیں کہ سب سے پہلے تو یہ یہود و نصارہ میں بات تھی کہ وہ لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے تھے اپنے اپنے دماغ اور اپنی خواہشات کے پیش نظر کہ بھئی ہم اللہ کے رسول عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتے ہیں، ہمارا ایمان ہے عیسیٰ علیہ السلام پر، لہذا اللہ پر بھی ایمان ہے، اللہ کے بھیجے ہوئے رسول پر بھی ایمان ہے، آخرت پر بھی ایمان ہے، لہذا ہم تو جنتی ہیں. اسی طرح بھی عین ہی یہود کا دعویٰ تھا، وہ بھی یہی دعویٰ کرتے تھے کہ بھئی ہمارا اللہ پر بھی ایمان ہے، آخرت پر بھی ایمان ہے، اللہ کی اتاری ہوئی کتاب تورات پر بھی ایمان ہے، اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان ہے، ہم تو جنتی ہیں، ہم تو جائیں گے ہی جنت میں، ہم نے تو جہنم میں جانا ہی نہیں. اور بدقسمتی سے یہ ہے کہ ہمارے بعض مسلمان اور خاص طور پہ وہ ہمارے نوجوان اور جیل جدید جن کی تعلیم جو ہے وہ انگریزی سکولوں میں، انگریز ملکوں میں، انگریز اساتذہ سے ہوئی ہے، وہ بھی بدقسمتی سے اللہ معاف فرمائے غلط فہمی کی بنا پر قرآن و حدیث کے علوم سے دوری کی بنا پر ان کے دماغوں میں بھی یہی بالکل عین ہی بھوت سوار ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ایمان جو ہے وہ اللہ، اللہ کے رسول اور آخرت پر ایمان لانے کا نام ہے، اور جو لوگ جو ہیں وہ اللہ کو مانتے ہوں، اللہ کے کسی رسول کو تو مانتے ہیں، آخرت کو بھی مانتے ہیں، لہذا وہ بھی جنتی ہیں. اور اس کو بڑا دشمنوں نے ایک بڑا خوبصورت عنوان دیا ہے کہ وحدت ادیان، کے اللہ کے سب دین ایک ہیں، بھائی جھگڑا کیوں کرتے ہو؟ یعنی اب کیسا ایک خوبصورت عنوان ہے.
جب وہ عام آدمی کے سامنے رکھا جائے کہ دیکھو جناب یہ تو کتنے اچھے لوگ ہیں، یہ عیسائیت کو، یہودیت کو، اسلام کو، سب کو ملانا چاہتے ہیں، جھگڑا نہ ہو، لڑائی نہ ہو، سر پٹول نہ ہو، بلا وجہ ایک دوسرے سے بغض و عناد نہ ہو، بلکہ دنیا میں امن و امان کی نہریں بہ رہی ہوں، اور سب اللہ کو مانتے ہیں، آخرت کو مانتے ہیں، ہم حضور کو مانتے ہیں، وہ موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، ہم محمد پاک کو مانتے ہیں، وہ عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، عزیر علیہ السلام کو مانتے ہیں، تو کوئی بات نہیں، ہم سب ایک ہیں، کوئی جھگڑا ہے ہی نہیں. یہی وہ تأثر ہے جو آج کل ہمارے پڑھے لکھے لوگوں کے دماغ میں ہے. وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ بیچارے بھی مجبور ہیں کہ ابھی چھوٹے بچے ہوتے ہیں اور ان کی آیا کھلانے والی جو ہے وہ کافرہ ہوتی ہے. اب ذرا قدم اٹھانے کے قابل ہوئے تو کافروں کے سکولوں میں انہوں نے پڑھنا شروع کیا. اور بدقسمتی یہ ہے کہ جو انگریزی نصاب ہیں وہ آج تک وہی چلے آ رہے ہیں جو کافروں نے لکھے تھے. یعنی اگر کوئی اسلام کے مطابق بھی بات ہے، کوئی اسلامک ہسٹری بھی ہے، کوئی اس تاریخ اسلامی کا چیپٹر بھی ہے، لیکن اس کے لکھنے والا جو ہے وہ کافر ہے. اور وہ لاکھ آپ کے محاسن بیان کرے، وہ لاکھ اسلام کی تعریف میں آسمان و زمین کے قلابے ملا ڈالے، لیکن جب وہ خود مسلمان نہیں تو اسلام کو کیسے سمجھ سکتا. اگر وہ اتنا اچھا اسلام کو سمجھنے والا ہے تو پھر اس نے اسلام قبول کیوں نہیں کیا؟ تو اس لیے ایک بات کو سمجھیں کہ یہ تو خیر علیحدہ بات ہے کہ عیسائی جو ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام کو پہلے رسول بھی مانتے ہیں، انہوں نے تو خدا کا بیٹا بنا دیا، انہوں نے تو عیسیٰ علیہ السلام کو تثلیث کا عقیدہ رکھ کے تین میں سے ایک بنا دیا. یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا دیا، عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے در پہ ہو گئے. وہ تو ایک واضح الگ بات ہے کہ تم عیسیٰ علیہ السلام کو پہلے مانتے کب ہو؟ اچھا، اور قرآن مقدس کی ایک آیت سے وہ بڑا حوالہ بناتے ہیں. قرآن میں ایک جگہ آتا ہے، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر، تو اس میں اللہ نے فرمایا ایمان والے، یہودی، نصرانی، صابئین، جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان لے آئے وہ مسلمان ہیں. تو اس آیت کو وہ سامنے رکھ لیتے ہیں، دیکھو جی اللہ پر تو ان کا ایمان ہے نا، آخرت پر بھی تو ان کا ایمان ہے، لیکن چونکہ وہ دین کی تعلیمات سے کورے ہوتے ہیں، ان کو دین کے مفاہیم کے سمجھنے کا پتہ نہیں ہوتا، تو وہ خود قرآن پاک کی کسی آیت کا اردو ترجمہ دیکھ کر یا انگریزی ترجمہ دیکھ کر یا اپنی کسی زبان کا ترجمہ دیکھ کر ایک دماغ میں خود ایک فلسفہ متعین کر لیتے ہیں. تو اس لیے یہ بہت بڑی ضروری اور اہم بات ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کی سب سے پہلی سورت فاتحہ جو آپ پڑھتے ہیں اس میں ہمیں سکھلایا ہے کہ پہلے حمد و ثنا ہے، اس کے بعد اللہ کی تمجید ہے، تقدیس ہے، اس کے بعد اعتراف عبودیت ہے، اور اس کے بعد پھر اللہ سے طلب ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، کہ یا اللہ ہمیں چلا سیدھا راستہ. تو بس اتنی نہیں کہہ دیا اللہ نے، آگے فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، کہ ہمیں چلا ان لوگوں کے راستے پہ جن پہ تو نے انعام کیا ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ ان کے راستے پہ جن پہ تیرا غضب ہے، نہ ان کے راستے پہ جو گم کرتا رہا ہے.
اب جن پہ اللہ نے انعام کیا ہے وہ کون ہیں؟ اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اللہ نے فرمایا جن پر اللہ نے انعام فرمایا ان میں پہلا درجہ جو ہے نبیوں کا انبیاء، دوسرا درجہ صدیقین، تیسرا شہداء اور چوتھا صالحین. تو اب سمجھے اللہ نے ہمیں دو چیزیں دی، اللہ نے کتاب اللہ بھی دی کہ میرے قرآن کو میری کتاب کو مضبوطی سے پکڑو، لیکن کتاب سمجھنی ہوگی تو پھر ہمیں انبیاء کے دروازے پہ آنا ہوگا. اس لیے کہ اگر صرف اللہ کا قرآن کافی ہوتا، اللہ سرزمین مکہ میں قرآن اتار دیتے، اپنی کتاب بھیج دیتے، الوا میں لکھ کے بھیج دیتے. عرب تھے، عربی جانتے تھے، قرآن پڑھنا جانتے تھے. اللہ فرماتا پڑھتے بھی رہو عمل بھی کرتے رہو، تو پھر انبیاء کو بھیجنے کی ضرورت کیا تھی؟ تو اس لیے سمجھیں کہ محض قرآن کو خود سمجھنے کا جو دعویٰ کرے تو یہ گمراہی ہے. قرآن اس وقت تک سمجھ نہیں آئے گا جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ نہیں آئے. قرآن کو سمجھنا ہوگا. جب قرآن اترتا تھا تو عربی زبان میں تھا، لیکن ایک ایک آیت کا مفہوم جو ہے صحابہ پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ اس کا کیا مطلب ہے، اس کا کیا مطلب ہے، اس کا کیا مطلب ہے. حالانکہ صحابہ بھی عربی، میرا مدنی بھی عربی، قرآن بھی عربی. اس لیے ہمیشہ یاد رکھ لیں کہ اگر آپ اچھا، اب ہمارے اور موجودہ دور میں جو دینی طبقہ ہے وہ بھی بدقسمتی سے دو گروہوں میں بٹ گیا ہے. بعض جماعتیں اس بات میں سختی سے اڑ گئی ہیں کہ بس جو اللہ کے قرآن میں ہے، اور زیادہ مہربانی کر دیں تو کہہ دیتے ہیں کہ اچھا جی قرآن و حدیث کو ہم مانتے ہیں بس. ایک طبقہ جو ہے وہ بالکل دوسری جماعتوں میں چلا گیا، وہ کہتا ہے جی قرآن و حدیث کا سمجھنا تو بہت بالا تر ہے، بس ہم تو ان بزرگوں کی بات مانیں گے. اب دونوں جو ہیں وہ شدت میں اتنی آگے بڑھ گئے کہ اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے کہ بھی قرآن و حدیث کو مانتے ہیں، بھی قرآن و حدیث کو مانتے ہو تو جس کی زبان، جس کا قول، جس کا فرمان حدیث ہے پہلے اس سے محبت تو کرو، پہلے اس کا ادب تو کرو. بس جو لفظ لکھے ہوں گے اسی لفظ پہ اکڑ کے بیٹھ جائیں گے سختی جی، بس یہ لفظ ہے بھائی. آخر اس لفظ پر کسی نے عمل کیا کہ نہیں کیا؟ اچھا بعض لوگ آ کے بس جی بزرگوں نے فرمایا ہے، بات ختم ہو گئی جی. ہمیں قرآن حدیث سے کیا ہے جی، ہم نے تو بس جو بزرگوں نے کہہ دیا ہے وہ ٹھیک ہے. وہ بزرگوں کی محبت میں آ کے قرآن و حدیث کو چھوڑ بیٹھے، اور یہ قرآن و حدیث کی محبت اور سختی میں آ کے اللہ والوں کو چھوڑ بیٹھے. نتیجہ یہ نکلا کہ ہر آدمی اپنے عقل کا غلام ہو گیا کہ جو میں سمجھتا ہوں وہ دین ہے. حالانکہ چاہیے یہ تھا کہ ہم رجال اللہ کو بھی لیتے، عباد صالحین کو بھی لیتے، اور کتاب اللہ کو بھی لیتے. ہم ان سے کہتے، لیکن ان کو جب دیکھنا تھا تو قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھتے کہ قرآن و سنت کے مطابق بات کر رہے ہیں، مخالف بات کر رہے ہیں. اسی طرح وہ پہلے فرقے جو تھے وہ اکڑ گئے کہ جی اللہ پر ہمارا ایمان ہے، آخرت پر ہمارا ایمان ہے. وہ یہ بھی نہ سمجھ سکے کہ جب اللہ پر ایمان ہے تو جب تک وہ اس کے تمام رسولوں پر ایمان نہ ہو تو اللہ پر تو ایمان ہوا ہی نہ. اس کی معمولی سی مثال دیکھ لیں کہ مثلاً کوئی ملک جو ہے وہ اپنے ملک سے 10 آدمیوں کو سفیر بنا کے بھیجتا ہے،
کہ جی یہ ہمارے ملک کی نمائندگی کریں گے. آپ کہیں گے جی نہیں ہم تو ایک کی بات مانتے ہیں, نو کو نہیں مانتے. تو آپ نے تو اصل کی بات نہ مانی نا. اگر آپ بھیجنے والے کو مانتے تو اس کے ہر بھیجے ہوئے کو مانتے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مسئلے میں سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر بنایا, صحابہ نے کہا آمنا وصدقنا. کسی معاملے میں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر بنایا, صحابہ نے کہا آمنا وصدقنا. بھئی جب حضور نے حکم دیا ہے بات ختم ہو گئی. سب سے پہلے حج جو ہوا ہے فرض ہونے کے بعد 8 ہجری میں, تو سب سے پہلے امیر الحج بن کے آنے والے جو تھے وہ سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی. حضور نے ان کو امیر الحج بنا کے بھیجا کہ آپ قافلہ لے کے آپ جائیں اور آپ حج کریں. اللہ نے حکم دے دیا کہ مشرقین آئندہ حرم میں داخل نہیں ہو سکتے. حکم آ گیا کہ قبروں جی قبریں جو ہیں وہ اونچی نہ رہیں ایک بالش سے زیادہ. تصاویر نہ ہوں, تماثیل نہ ہوں, مشرقین مسجد حرام میں نہ ہوں. جب یہ حکم آیا تو اس زمانے میں رواج یہ تھا کہ اگر کوئی ایسا اہم آرڈر ہوتا تو یا تو بادشاہ خود وہ حکم دے یا بادشاہ کا کوئی قریبی عزیز اس حکم کو وکیل بن کے نافذ کرے. اب حضور پاک نے حضرت علی کو بھی بھیج دیا رضی اللہ تعالیٰ. سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی راستے میں تھے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حکم پہنچا, حضرت علی پہنچے تو سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھ لیا کہ حضرت علی آپ امیر ہیں یا مامور ہیں؟ اگر آپ امیر بن کے آئے ہیں تو اہلن وسالن, آپ حج کا امیر بنے اور میں آپ کے تابع. جب حضور نے بھیج دیا ہے تو بات ختم ہو گئی. حضرت علی نے فرمایا کہ حضرت صدیق آپ امیر ہیں, آپ کو حضور نے امیر بنایا ہے, مجھے تو ایک خاص اعلان کے لیے بھیجا گیا ہے کہ فلا انما المشرکون نجس فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامہم ھذا. یہ اعلان میں نے کرنا ہے برات عن المشرکین کا, صرف اس اعلان کا حکم تو حضور نے مجھے دیا ہے, باقی سارے معاملے میں امیر آپ ہوں گے اور میں آپ کے تابع ہوں گا. تو اب مومن کی شان تو یہ تھی نا کہ سیدنا صدیق امیر بنے, ان نے کہا آمنا وطعنا. حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر بنے, ان نے کہا آمنا وطعنا. کہ جب حضور نے امیر بنا دیا تو بات ختم ہو گئی. حضور سرکار دو عالم نے صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غزوے میں جہاد کے لیے اپنی فوج بھیجی. جب صحابہ کا لشکر روانہ ہو گیا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے پرچم جو ہے وہ حضرت زید اٹھائیں. سب حضرت زید کے پرچم کے نیچے لڑیں گے. اور آپ نے فرمایا کہ اگر زید شہید ہو جائے تو پھر جعفر, اور اگر جعفر بھی شہید ہو جائے تو پھر ابن رواحہ, اور اگر وہ بھی شہید ہو جائے تو پھر خالد. خدا کی شان ہے میرے آقا کی زبان سے نکلا ہوا لفظ کبھی غلط تو ہو نہیں سکتا. جنگ شروع ہوئی, حضرت زید شہید ہو گئے, حضرت جعفر کو امیر بنایا گیا, وہ شہید ہو گئے. جیسے جیسے حضور پاک نے فرمایا وہ تینوں شہید ہو. اس کے بعد پھر کمان ملی سیدنا خالد بن الولید رضی اللہ تعالی عنہ کو, تو انہیں اللہ نے فتح نصیب کر دی. تو کسی صحابی نے یہ تو نہیں کہا حضور آپ نے ایک کو امیر بنایا پھر دوسرا پھر تیسرا پھر چوتھا, جس کو بھی میرا نبی پاک امیر بنا دے ہمارے ذمہ داری ہے کہ ہم اطاعت کریں. لوگوں کو دھوکہ یہ لگا ہے کہ ایمان باللہ کا معنی یہ ہے
کہ اگر ہم ایک رسول پر بھی ایمان لے آئیں گے تو ہمارا ایمان مکمل ہو جائے گا. یہی وہ جہالت ہے جس میں وہ دھوکہ کھا رہے ہیں. ورنہ اصل بات یہ ہے کہ اللہ پر ایمان تب ہوگا جب اللہ کے تمام بھیجے ہوئے رسولوں پر ایمان ہوگا. لیکن ہم شریعت اس پیغمبر پہ عمل کریں گے جس کا ہم نے کلمہ پڑھا. ہمارا ایمان یہ ہوگا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے پیغمبر آئے سب برحق. لیکن ہم نے کلمہ چونکہ نوح علیہ السلام کا نہیں پڑھا, ہم نے کلمہ موسیٰ علیہ السلام کا نہیں پڑھا, ہم نے کلمہ عیسیٰ علیہ السلام کا نہیں پڑھا, ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, تو اب ہم شریعت میں تابع ہوں گے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ایمان ہمارا سب پہ ہوگا. یہ بڑا دھوکے والی بات ہے کہ ایک آدمی یہ کہے کہ میرا عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان ہے لیکن محمد الرسول اللہ پہ ایمان نہیں ہے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ بھی اگر تمہارا عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان ہے تو عیسیٰ علیہ السلام تو کہہ رہے ہیں کہ میرے بعد نبی آئیں گے جن کا نام محمد مصطفیٰ ہوگا, احمد مجتبیٰ ہوگا, تو پھر آپ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان کہاں لے آئے؟ اگر ایک نبی پر ایمان کافی ہوتا تو پھر حضور یہود کو کیوں دعوت دیتے ایمان لانے کی؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نصرانیوں سے کیوں مناظرے فرماتے؟ عبداللہ ابن سلام کو ایمان لانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ تو پہلے یہودیوں کے عالم تھے. پھر بڑے بڑے نصارہ کے احبار جو گزرے ہیں انہیں اسلام میں آنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ تو پہلے عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے تھے. لیکن ایک بات یاد رکھ لیں کہ میرے مدنی پاک پر اگر ایمان نہ لے آئے اور باقی سارے انبیاء پر ایمان لائے تو پھر بھی مسلمان نہیں ہوگا. حضور سرکار دو عالم پر ایمان لے آئے لیکن حضرت نوح علیہ السلام بھی ایمان نہ لے آئے پھر بھی مسلمان نہیں ہوگا. مسلمان ہونے کی شرط یہ ہے, اللہ پر ایمان کی شرط یہ ہے. یہ تو جڑا ہوا ہے سلسلہ. مثلا دیکھو ایک آدمی کو آخرت پر ایمان نہیں, مثلا وہ کہتا ہے بس جی زندہ ہے, مر جائیں گے مر جائیں گے, ختم ہو گئی بات, ہڈیاں گل گئیں سڑ گئیں, ریزا ریزا ہو گئی, اب کون اٹھے گا, کون زندہ ہوگا, کوئی آخرت نہیں, کچھ نہیں. یہ تو باہر ایک لوگوں کو سراتے یعنی سیدھے رستے پہ چلانے کے لیے ایک ڈراوا ہے کہ آخرت ہوگی, قبر ہوگی, حشر ہوگا, حساب ہوگا, جزا ہوگا, فلاں ہوگا, ہے کچھ نہیں. جیسے آج کل بہت بڑے لوگ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی جیسے ماں اپنے بچے کو ڈراتی ہے کہ جلدی کرو دودھ پی لو, ابھی بلّا آئے گا تمہیں کھائے گا. تو بلا شلا تو کوئی نہیں ہوتا, وہ صرف ماں بچے کو ڈرا رہی ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں یہ تو مولویوں نے ایک ڈرانا بنا رکھا ہے کہ جی آپ قبر میں جائیں گے حساب ہوگا کتاب ہوگا. وہ کہتے ہیں جناب ان مولویوں سے پوچھو تلاجے میں لاش پڑی ہوئی ہے سال ہو گیا, کہاں حساب کتاب ہو, تو اسی طرح جیسے رکھی تھی اسی طرح پڑی ہے, اگر اس کو کوئی روز مار پڑتی تو کچھ تو تبدیلی آتی نا. وہ کہتے ہیں جی ایک آدمی آگ میں جل گیا, اس کا ہڈی بھی جو ہے وہ جل گئی, بدن بھی جل گیا, ریزہ ریزہ ہو کے اس آگ میں بالکل دھواں بن کے اڑ گیا, کس کا حساب ہو رہا ہے, کہاں فرشتے کس کو دھوئیں کو پکڑنے. کہا جی ایک آدمی ہے اس کو جنگل کا شیر کھا گیا, وہ اس کے پیٹ میں چلا گیا, تو فرشتے اس کے پیٹ میں جا کے حساب کر رہے ہیں. دیکھو یہ تو اس بولویوں کے ڈھکوسلے ہیں, کوئی حساب شساب نہیں بابا, بس زندہ ہے کھل کھا رہے ہیں پی رہے ہیں, مر گئے ختم ہو گئی بات. تو یہ دماغوں میں وہ اشکال بٹھاتے ہیں. تو اب سمجھیے مسئلہ, تو جس کا آخرت پہ ایمان نہیں ہے تو کیا مطلب اس کا پھر میرے مدنی پاک پر بھی ایمان کیوں؟ ہمیں آخرت کی خبر کس نے دی ہے؟ حضور پاک نے. ہمیں عذاب قبر کے بارے میں کس نے بتلایا ہے؟ ہم نے تو نہیں دیکھا نا عذاب قبر اپنی آنکھوں سے, ہمیں خبر دینے والے کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ. اچھا تو جس کا آخرت پر ایمان نہ ہوا تو میرے مدنی پر بھی ایمان نہ ہوا. اچھا حضور کو خبر پہنچانے والے کون ہیں؟ فرشتہ. تو پھر اس کا فرشتے پر بھی ایمان
نہ ہوا. فرشتوں کو حکم دے کے بھیجنے والے کون ہیں؟ اللہ. تو پھر اللہ پر بھی ایمان نہ ہوا. سمجھ لیں مسئلہ. ایک بات کا انکار کرو گے, وہ ایک کا انکار نہیں رہے گا, وہ سلسلہ کڑی جڑے گی, سارا ایمان ختم. باقی یہ رہے کہ تم اپنے عقل میں اشکالات بناؤ کہ عذاب کیسے ہوتا ہے. تو جب وہ عالم ہی الگ ہے تو اس عالم کے بارے میں ہم اور آپ کیسے اپنا عقل دوڑا سکتے ہیں؟ دیکھو نا جی, مثال کے طور پر میں ایک طالب العلم ہوں, قرآن و حدیث کے پڑھنے والا. مجھے کوئی آدمی کہے کہ جناب یہ جو ہم اسٹیشن کھولتے ہیں نا ریڈیو کا, کہ بھئی اب فلاں اسٹیشن لگ جائے, اسی اسٹیشن کی تو آواز آتی ہے, ہم جو ساتھ بیٹھے ہوئے ہماری آواز اندر کیوں نہیں آتی؟ کہ ہم بول رہے ہیں, ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, ریڈیو ہمارے ساتھ رکھا ہوا ہے, ہماری آواز تو اندر لے کر پھر نہیں واپس کر رہا, لیکن اسی, اچھا جہاں سوئی ہم نے لگائی ہے اسی کو لے رہا ہے اور دوسرے والے ملک کو بھی نہیں لیتا. مجھے کوئی کہے کہ مولوی وکیل صاحب ہمیں یہ بات سمجھائیں, یہ کیا ہے؟ تو میں کیسے سمجھاؤں؟ میں ریڈیو بناتا ہوں, مجھے مواصلات کا کوئی علم ہے. وہ کہے جناب یہ سمندر کی لہریں جو ہیں یہ اس کے ذریعے کیسے آواز منتقل ہو جاتی ہے کہ ایک آدمی جہاں سے 10,000 میل دور تقریر کر رہا ہے اور تصویر ٹی وی پہ آ رہی ہے, یہ کیسے تصویر فوراً اسی واقعے کو نقل کر رہی ہے؟ اس کا ذریعہ کیا ہے؟ کوئی مجھ سے پوچھے میں کیسے سمجھا سکتا ہوں؟ اس لیے کہ میرا وہ علم نہیں ہے. تو جب عالم برزخ کا تجھے علم ہی نہیں ہے تو اعتراض کرنے کا کیا مطلب؟ ایک چھوٹی سی بات کا جواب دینے کے لیے تو تمہیں اس کے انجینئر کی ضرورت ہے, تمہیں ماہر مواصلات کی ضرورت ہے, تمہیں اس کے سیٹلائٹ کے ماہر کی ضرورت ہے. اور جب اللہ کے دین کی بات آئے تو گھر بیٹھے ہوئے کہہ دو کہ بس غلط ہے غلط ہے غلط ہے, ہمیں سمجھ نہیں آتی ہمیں سمجھ نہیں آتی. پھر اس بات کو سمجھنے کے لیے بھی تو انہی ماہرین کے دروازے پہ جاؤ, اور وہ جاننے والے یہ فرماتے ہیں کہ میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی آپ خود گزر رہے ہیں اور آپ رک گئے اور آپ نے فرمایا انہما لیعذبان وما یعذبان فی کبیر, ان دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے اللہ نے مجھے دکھلایا. معراج والی رات میرے ماکا نے فرمایا اللہ نے مجھے سود خوروں کو عذاب دیتے ہوئے دکھلایا ہے, اللہ نے مجھے زنا کرنے والوں کو عذاب دیتے ہوئے دکھلایا ہے, اللہ نے مجھے غیبت کرنے والوں کو عذاب دکھلایا ہے, اللہ نے مجھے وہ مولوی جو حق کا کلمہ نہیں کہتے ان کو عذاب ہوتا ہوا دکھلایا ہے, اور اسی طرح اللہ نے مجھے سیدنا عمر کا محل دکھلایا ہے. اب کوئی آدمی کہے گا جی چلو مجھے عمر کا محل ڈھونڈ کے دو تو مولوی مکی ڈھونڈ لے گا. تو معنی یہ ہوا کہ پھر ہمارا حضور پہ ایمان نہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہ ایمان نہیں. ورنہ جیسے عالم اروا, اب دیکھیں جی عالم اروا نے اللہ نے آدم علیہ السلام کی پشت سے تمام مخلوق جو قیامت تک پیدا ہونی تھی ان سب کے روح نکال لیے, بھی کیسے نکالے ہم عالم اروا دیکھ سکتے ہیں؟ اللہ نے پھر ہمیں عالم دنیا میں بھیجا, عالم دنیا سے ہم منتقل ہوں گے عالم برزخ کو, عالم برزخ سے منتقل ہوں گے عالم آخرت کو. تو جب تک وہ عالم اور اس کا علم ہمیں اللہ نہ دے تو ہم کیسے سمجھا سکتے ہیں؟ جن جن کو اللہ نے علم دیا ہے انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی عذاب ہو رہا ہے. حضور صحابی کے قبر پہ بیٹھے فرمایا سبحان اللہ, 3 دفعہ حضور نے ایسے خوف میں کہا سبحان اللہ سبحان اللہ. صحابہ نے پوچھا حضور کیا بات ہے؟ فرمایا میں بھی قبر پہ بیٹھا ہوں اور قبر نے میرے صحابی کو پکڑ لیا. اب قبر کیسے پکڑتی ہے؟ اللہ نے اپنے نبی کو تو دکھلا دیا, ہم کیسے سمجھائیں؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہمارا عقل تو اتنی چھوٹی سی عقل ہے اور وہ بھی ناقص عقل ہے. ہمارے عقل میں تو ابھی اقبال کے شعر بھی سمجھ نہیں آتے تو عالم برزخ کہاں سمجھ آ جائے.
اس کو سمجھنا ہے تو پھر ان علماء کے دروازے پہ جائیں، ان اہل اللہ کے دروازے پہ جائیں، ان اللہ والوں کے دروازے پہ جائیں، ان کی صحبت اختیار کریں، اللہ کا ذکر اختیار کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں تو کھول کے دکھلا دیتے ہیں، چاہتے ہیں تو نہیں دکھلاتے ہیں. ان کا نظام الگ ہے، وہ عالم الگ ہے. وہاں جو سزا جزا کا سسٹم ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتا، نہ اس کا بظاہر اس بدن پر آثار مرتب ہوتے ہیں، وہ اس کا روح سے تعلق ہوتا ہے. عذاب روح پہ ہوتا ہے، جسم متاثر ہوتا ہے. جیسے دنیا میں عذاب جسم پہ ہوتا ہے، روح متاثر ہوتا ہے، لیکن روح ہمیں نظر نہیں آتی. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اب آخرت کا انکار کیا ہوا؟ نبی کا انکار، انبیاء ملائکہ کا انکار، کتاب اللہ کا انکار، پھر اللہ کا انکار. تو جب آخرت کے نہ ماننے سے سب کا انکار آ جاتا ہے، تو جو اللہ کے نبی کو نہ مانے تو پھر اس نے اللہ پر ایمان کیسے لے آیا؟ تو ایمان باللہ تو تب ہوگا. یہ تو ایمان نہیں ہوتا کہ آپ کہیں جی میرا کعبے پر تو ایمان ہے لیکن حجر اسود کو نہیں مانتا. کعبے شریف پر تو میرا ایمان ہے. عبداللہ پر تو مجھے ایمان ہے، لیکن یہ زمزم کی بات سمجھ نہیں آتی کہ ایک کنواں ہے، 4000 سال گزر گئے، لوگ پانی پی رہے ہیں، بھر رہے ہیں، گھروں کو لے جا رہے ہیں، لیکن ختم ہونے میں نہیں آتا. وہ کہتے ہیں جی مجھے سمجھ نہیں آتا، انہوں نے لازمن کہیں ادھر ادھر سے پانی ملایا ہوا ہے. چلو اب تو ہم نے ملایا ہوا ہے، اسماعیل علیہ السلام نے کہاں بور لگوائے تھے؟ انہوں نے بھی کہیں کوئی ٹینکیاں شینکیاں چھپا کے رکھی ہوئی تھی، وہاں انہوں نے انجن لگائے تھے، وہاں سے پانی آتا تھا. حضور سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کون سی مشینری لگی ہوئی تھی زمزم پہ؟ ساری دنیا بھر رہی ہے، ڈول بھر رہی ہے، لے جا رہی ہے، نہا رہی ہے، وضو کر رہی ہے، غسل کر رہی ہے، پی رہی ہے. خود اندازہ فرمایا کہ اگر 20 لاکھ آدمی حج پہ آیا، ہر آدمی نے اوسطاً ایک مہینے میں کتنی پانی پیا ہوگا؟ خود اندازہ لگا لیں. تمہارے تو دریاؤں کے کناروں پر جو شہر ہیں وہاں پانی نہیں ملتا، دریاؤں کے کنارے بے آباد شہر ہیں. کوئی بڑا میلہ لگ جائے، کوئی بسنت آ جائے، کوئی ہندوؤں کا تہوار آ جائے، تو وہاں جناب پانی گدلے ہو جاتے ہیں، میلے ہو جاتے ہیں، صاف پانی نہیں ملتا. پانی اتنا کھینچا جاتا ہے کہ کنویں کے پانی خراب ہو جاتے ہیں. لیکن وہ کہے جی مجھے سمجھ نہیں آتی. لیکن جس نے اپنی آنکھوں سے حجر اسود دیکھ لیا، زمزم دیکھ لیا، مقام ابراہیم دیکھ لیا، اس کو سمجھ آ گیا کہ نہیں آ گیا؟ اس لیے کہ سمجھ اس وقت تک نہیں آ رہا تھا جب تک ہمیں علم حاصل نہیں تھا. جب علم حاصل ہو گیا تو پھر سمجھنا مشکل. ایک ہے سمجھنے کے لیے سوال کرنا، جیسے اس حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا تھا کہ رب ارنی کیف تحیی الموتا قال اولم تؤمن قال بلا ولکن لیطمئن قلبی. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ میرا مولا مہربانی کر کے مجھے ذرا نظارہ تو دکھلا دو تاکہ میرا علم جو ہے وہ علم الیقین سے عین الیقین بن جائے، کہ آپ مردوں کو کیسے زندہ کریں گے، ہڈیاں رول جائیں گی، ختم ہو جائیں گی، پھر سارے ہڈیوں کا جمع ہونا. اللہ نے فرمایا کہ پرندے لے کے ذبح کر کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پہاڑوں پہ رکھ دو، پھر ابراہیم ان کو بلاؤ. خدا کی شان دیکھو، اللہ نے فرمایا اونچی جگہ پہ رکھ دو تاکہ جب وہ آئیں زندہ ہوں تو سب کچھ منظر تیرے سامنے ہو جائے. حضرت ابراہیم نے جب پکارا تو پرندے زندہ ہو کے دوڑتے آئے. اللہ نے فرمایا جیسے ان کے زندہ کرنے پہ مجھے کوئی مشکل نہیں، ساری مخلوق کے زندہ کرنے پہ مجھے کیا مشکل ہے؟ اسی لیے قرآن کہتے اب لم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ فاذا ہو خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ
قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. اللہ نے فرمایا دیکھو میرے بندے کو، میری مخلوق کی حالت دیکھو جس کو میں نے گندے پانی سے پیدا کیا ہے، یہ پیدا ہونے کے بعد جب جوان ہو گیا اب یہ کھڑے ہو کے اپنے رب سے جھگڑے کرتا ہے، اور اس کے بعد یہ مثالیں دیتا ہے میری قدرت کے خلاف، جیسے کہ ایک بندہ حضور کے سامنے ایک قبرستان سے وہ سیدھا ہڈی دے کے آیا، آ کے حضور کے سامنے اس ہڈی کو سامنے کیا، اس ہڈی کو جب یوں مسلا تو وہ ریزہ ریزہ ہو گئی، مٹی بن گئی، اس نے پھونک ماری تو مٹی اڑ گئی. وہ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مردہ کی ہڈی ہے، وہ سیدھا ہو کے یہ ریت بن گئی پھونک مارنے سے اڑ گئی، کیا آپ کا عقیدہ ہے کہ اللہ اس کو پھر زندہ کر دیں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں بالکل اللہ اس کو پھر زندہ کر دیں گے. اللہ فرماتا ہے دیکھو بدبخت کو جس کو میں نے گندے پانی سے پیدا کیا، میرے نبی کے سامنے کھڑے ہو کے میری قدرت پہ جھگڑے کرتا ہے. یہ مثالیں تو ایسی دیتا ہے کہ ہڈی بسیدہ سے کیسے پیدا کرے گا، یہ بندہ اپنی پیدائش بھول گیا، یہ نہ سمجھا کہ چلو اب ہڈی تو ہے، پہلے تیری تو ہڈی بھی کوئی نہیں تھی، صرف گندا پانی تھا. اگر میں تمہیں اس پانی سے پیدا کرنے پہ قادر ہوں تو پھر کیا مرنے کے بعد تیری مٹی سے تمہیں دوبارہ بنانے پہ قادر نہیں؟ تو جس کا ایمان ہے وہ تو کہتے ہیں آمنا باللہ، میرا اللہ تو قادر ہے. اس لیے فرمایا کہ اس کو سمجھاؤ، کل یحییھا، ان مردوں کو وہ ذات زندہ کرے گی، الذی انشاھا اول مرہ، جس ذات نے سب سے پہلے پیدا کیا تھا. اور فرمایا وہو بکل خلق علیم، وہ اپنی مخلوق کے ذرے ذرے کا علم رکھتے ہیں. تجھے تو پتہ نہیں لگ سکتا کہ مولوی مکی کی ہڈی کہاں ہے، لیکن وہ تو جانتے ہیں، اس کے آگے تو کوئی مشکل نہیں، اس کو تو دوبارہ اس لیے حکم ہے کہ جب قیامت کا زمانہ آئے گا اللہ حکم دیں گے برسات برسے گی، ساری دنیا میں وہ پانی جل تھل ہو کے سب چیزوں کو جمع کر دے گا، اور اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے ملائکہ کو کہ اب سور پھونکو اور حکم دو کہ جہاں جہاں ہڈیاں پڑی ہیں اپنے اپنے مقام پہ پہنچیں. جس خدا کے حکم سے اب ہوائیں چلتی ہیں، سورج چلتے ہیں، چاند نکلتے ہیں، اس کے آگے ہماری ہڈیوں کا زندہ ہونا اور قبر میں عذاب دینا بڑا مشکل ہے. اللہ باغ نے دیکھو نا جی، دنیا میں بھی ہمیں ایک نظام رکھا ہے کہ رات کو ہم سوتے ہیں، خواب دیکھتے ہیں، دیکھتے ہو نا خواب. اچھا اب دو آدمی میاں بیوی کٹھے سوئے ہوئے ہیں، یہ دیکھ رہا ہے کہ خواب میں میرا کوئی دشمن ہے مجھے ڈنڈے مار رہا ہے، ساتھ والی بیوی کو پتہ ہی کوئی نہیں، اور وہ ہڑبڑا کے ڈر کے گھبرا کے ایسے اٹھتا ہے، پسینہ پسینہ ہو گیا، تو کہاں ہے وہ ڈنڈے جس کو لگے ہیں، کدھر ہیں وہ ڈنڈے؟ بیوی کہتی ہے پاگل ہو گیا، وہ کہاں ہے، نہ بندہ ہے نہ کچھ ہے، دروازہ بند ہے. وہ کہتا ہے عجیب بات ہے، دیکھا نہیں میرا سارا بدن پسینہ پسینہ ہو گیا. تو اللہ نے فرمایا میں تمہیں خواب میں مروا سکتا ہوں تو قبر میں نہیں مروا سکتا، میں تمہیں خواب میں بھی تو تیری روح کو باہر نکال کے لے کے اس کا ایک تعلق اور کنیکشن جوڑ دیتا ہوں، تیرے مرنے کے بعد بھی میں تیری روح علیین میں رکھوں یا سجین میں رکھوں اس کا بھی ایک کنیکشن جوڑ دیتا ہوں، تو میرے آگے کیا مشکل ہے؟ میں نے ایک نظارے کے لیے تمہیں اپنی زندگی میں خواب بھی رکھ دیا ہے کہ کبھی خواب میں مزے کر رہا ہے کہ جناب سبحان اللہ، او جی ایسا کھانا کھایا نا ابھی تک مجھے لذت آ رہی ہے. وغیرہ کہتے ہیں پاگل ہو گئے، کہاں ہے وہ کھانا؟ وہ کہتے یار میں نے کھایا ہے. وہ کہتے کہاں گیا ہے؟ اللہ نے دنیا میں بھی ایک نظام رکھ دیا ہے تاکہ کوئی جاہل اللہ کی قدرتوں پہ اعتراض نہ کر سکے کہ بندہ موجود ہے، اپنے گھر میں سویا ہوا ہے، لیکن وہ چاہے تو خواب میں دیکھ رہا ہے کہ میں تو مدینے میں بیٹھا ہوں، میں تو ریاض الجنہ میں بیٹھا ہوں، میں تو جناب کعبہ شریف میں طواف کر رہا ہوں، اور صبح جناب پھر وہ بھاگ رہا ہوتا ہے کہ یار بس داخلہ کرو حج پہ جانا ہے، میں نے رات خواب دیکھا ہے کعبے کا طواف کر رہا تھا، بس معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے مجھے بلا لیا ہے میں نے جانا ہے، تیاریاں شروع کر دیتا ہے. اگلے کہتے ہیں پاگل ہو گئے، رات ہمارے ساتھ سوتے رہے، کہاں تم کعبے میں پہنچ گئے؟
وجہ کیا ہوتی ہے؟ یاد رکھو کہ جب اللہ تبارک و تعالی چاہتے ہیں نا تو پھر اپنے قدرتوں کے نظارے دکھلا دیتے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ دیکھو مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. اللہ نے فرمایا کل کے اندھو دیکھ لو، میں نے دو دریاؤں کے درمیان میں برزخ بنا دیا ہے، جیسے دنیا آخرت کے درمیان میں برزخ ہے، ایسے دو دریاؤں کے درمیان میں جو حاجت ہے وہ برزخ ہے. اللہ نے فرمایا عقل کے اندھے دیکھ لو، دو دریا کٹھے چل رہے ہیں، ادھر میٹھا ہے ادھر کڑوا ہے، درمیان میں برزخ ہے. میٹھے کو کڑوے میں نہیں ملنے دیتا، کڑوے کو میٹھے میں نہیں ملنے دیتا، لیکن تب تو داخل ہو جا تمہیں وہ دیوار نہیں ملتی. یہ کوئی دور کی بات نہیں، بنگلہ دیش میں بھی ہے، اراکان میں بھی ہے، دو دریا کٹھے جا رہے ہیں. امام اراکان کا جو علاقہ ہے وہاں دو دریا موجود ہیں، اب بھی جا کے کوئی دیکھ لے، ادھر میٹھا ہے ادھر کڑوا ہے. اچھا آپ غسل کریں، ادھر غوطہ لگا ادھر چلے جاؤ گے، ادھر غوطہ لگا کوئی دیوار نہیں، لیکن وہ کون سی دیوار ہے جو ان دونوں کو ملنے نہیں دیتی؟ اچھا اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مثلا میٹھے دریا میں طوفان آ گیا، وہ پانی اس کڑوے کے اوپر چڑھ جاتا ہے، پھر واپس آ جاتا ہے، ادھر نہیں ملتا. اچھا کبھی اس کڑوے میں طوفان آ جاتا ہے اور میٹھے میں نہیں آتا، خدا کی شان ہے، وہ پانی اس کا پورا اوپر چڑھ جاتا ہے پھر واپس چلا جاتا ہے، نہ کڑوا میٹھا ہوتا ہے نہ میٹھا کڑوا ہوتا ہے. اللہ نے فرمایا میں نے جو برزخ رکھا ہوا ہے، اللہ نے فرمایا جیسے تمہیں یہ برزخ نظر نہیں آتا لیکن ہے، اسی طرح تمہیں قبر والا برزخ نظر نہیں آتا لیکن ہے. اسی لیے تو کہہ دیا ولا قلعہ تشورون، تم سمجھ نہیں سکتے، تمہاری عقل چھوٹی ہے، یہ معاملہ بڑا ہے. پرائمری پاس کو جو کہو ایم اے کا سوال حل کرے، وہ کیسے حل کرے؟ اسی لیے اللہ نے فرمایا میرے شہداء زندہ ہیں. اچھا ہے میرا اللہ، لیکن کیسے زندہ ہیں جی؟ وہ تو مر گئے، وہ تو ہم نے خود قبر میں جا کے دفن کیے، اپنے ہاتھوں سے ہم نے ان کا جنازہ پڑھا. اللہ میاں ہم نے ان کو خود چار فٹ نیچے مٹی کے اوپر نیچے رکھا، اوپر ہم نے سب مٹی مٹی دے کے بند کر دیا، کیسے؟ اللہ نے فرمایا زندہ ہیں، تم نہیں سمجھ، تمہاری سمجھ سے بالا تر ہے مسئلہ. اور میں دکھلانا چاہتا ہوں تو دکھلا بھی دیتا ہوں. حضور نے فرمایا اپنے صحابہ سے کہ میں نے دیکھا ہے کہ میرا جعفر فرشتوں کے ساتھ اڑتا ہوا جا رہا. ایک عورت آئی، بی بی حضرت حنزلہ کی زوجہ آئیں، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ جنگ احد کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے کہا حضور مجھے پتہ چلا ہے کہ میرا شوہر جو ہے وہ شہید ہو گیا ہے، اور شہید کو غسل نہیں دیا جاتا، لیکن حضور میرے شوہر کو غسل کی ضرورت تھی، چونکہ نئی نئی شادی تھی، وہ بیوی کے ساتھ لیٹے، ابھی غسل بھی نہیں کیا، پتہ لگا کہ حضور جنگ میں جا رہے ہیں، دوڑ پڑے. انہوں نے کہا غسل کی دیر کون کرے، حضور جا رہے ہیں دشمن کے مقابلے پہ، میں غسل کرتا رہوں. انہوں نے کہا بیوی سے کہ اگر میں مر جاؤں نا ذرا خبر کر دینا، کیونکہ شریعت میں تو کوئی شرم ہوتا نہیں. تو بی بی نے آگے حضور کو خبر کی، حضور نے فرمایا بی بی، آپ نے فرمایا بیٹی، آپ نے فرمایا میری بچی، تم نے تو اچھا کیا کہ اپنے خامد کی وصیت کے مطابق مجھے خبر کر دی، لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جنت کے فرشتے تیرے شوہر کو غسل دے رہے ہیں. اور صحابہ کہتے ہیں خدا کی قسم ہم نے جا کے دیکھا تو اس کے بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا. تو یہ کون دکھلا سکتا ہے؟ یا تو اللہ دکھلائے تو ہمیں سمجھ آئے نا، اگر نہ سمجھ آئے تو پھر حضور کے حکم پر ایمان لاؤ، اور ایمان نہیں لاتے ہو تو پھر سیدھی بات کرو ہم کافر ہیں، پھر ادھر ادھر کان پکڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب اگر ہمارا حضور سرکار دو عالم پہ، دیکھو نا جی معراج کا مسئلہ جو تھا ابو جہل نے کیوں نہ مانا، ذرا غور کریں کہ معراج کے مسئلے پہ ابو جہل جو شور کر رہا ہے، چیخ رہا ہے، سارے مکے کے کافروں کو اکٹھے کیا ہوا ہے، نہیں مانا کیوں؟ وہ کہتا جناب یہ عقل میں کیسے آئے کہ ہم کیسے مان لیں،
کہ ایک رات میں مدنی پاک مسجد الحرام سے مسجد اقصا بھی پہنچ جائیں، آسمانوں پہ بھی پہنچ جائیں، سدرت المنتہا پہ بھی پہنچ جائیں، اور پھر کئی دفعہ اللہ کے پاس بھی جا کے واپس آئیں، رات بھی نہ گزرے مکے میں واپس آ جائیں، یہ عقل میں نہیں جاتا. لیکن جس کا ایمان تھا، سیدنا ابو بکر نے ایک بات پوچھی، اس نے کہا ابو جہل زیادہ لمبی تقریب نہ کرو، جو کہہ رہے ہو یہی بات میرے مدنی نے کہی ہے. اس نے کہا ابھی سن کے آ رہا ہوں. صدق رسول اللہ. اس نے کہا اگر حضور نے کہی ہے بس سچی بتاؤ. ابو جہل کہنے لگا یار ابو بکر کمال ہو گیا، تو تو محبت میں پتہ نہیں کہاں پہنچ گیا ہے، یہ بھی تم نے مان لیا. اسے کہا میں تو جبریل کا آنا جانا مانتا ہوں آسمانوں پر، تو حضور کا آنا جانا کون سا مشکل ہے؟ اور میں تو جبریل کے آنے جانے کا بھی قائل ہوں کہ آسمانوں پہ چلا جاتا ہے، واہی لے آتا ہے، پھر چلا جاتا ہے، پھر آ جاتا ہے. تو جب ایک فرشتہ جاتا ہے آتا ہے، تو حضور تو کروڑ فرشتوں سے افضل ہیں، تو حضور کا اوپر جانا کون؟ تو ایمان جب اندر تھا تو ماننا مشکل نہ رہا، جب ایمان نکال کے صرف عقل رہ گیا تو پھر بات سمجھ نہیں آتی. پھر کبھی مشکال ہوتا ہے کہ دیکھو جی مسلمان عجیب قوم ہیں، جو جانور ان کا خدا مار دے تو وہ حرام ہے، جس کو یہ خود مار دیتے ہیں وہ حلال ہو جاتا ہے. دیکھو جی جانور مر گیا، ٹھیک ہے مر گیا، تو اللہ نے مارا، کہتے ہیں نا مارنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. تو جب اللہ نے مار دیا وہ تو حرام ہو گیا، اور یہ خود چھری لے کے چڑھ جائیں مار ڈالیں تو حلال ہو جاتا ہے. کہتے ہیں دیکھو جی کیسی پاگل قوم، کل کے غلام ہو گئے نا بیچارے. سمجھ نہ آیا کہ فلسفہ مرنے مارنے پہ نہیں، فلسفہ تو اس حکم پہ ہے کہ فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ. اللہ نے فرمایا وہ جانور کھاؤ جس کے ذبے پر میرا نام لیا جائے، جس پر میرا نام نہیں آیا ذبے نہیں ہوا، وہ مارا نہیں، وہ حرام موت مر گیا ہے. یہاں ہم نے ذبے نہیں کیا، ہمیں ہاتھ دینے والا کون ہے؟ ہمیں ذبے کی طاقت دینے والا کون ہے؟ اسی لیے حکم ہے کہ جانور ذبے کرو، مرغی بھی کرو، پرندہ بھی کرو، تو کہو بسم اللہ اللہ اکبر. کیوں کہو؟ تاکہ دماغ میں یہ خلل نہ ہے کہ میں نے مارا ہے. فوراً اعتراف کرو کہ اللہ بڑا ہے، مارنے والا اسی کی ذات ہے، میں تو اس کے حکم کی تعمیل میں ذبح کر رہا ہوں، ورنہ میں کون ہوں کہ کسی کا روح نکال سکوں؟ اس لیے حکم ہے. اور جس جانور پہ یہ نام نہیں لیا گیا، چونکہ شبہ ہوگا توحید کے بجائے شرک کا، اللہ نے فرمایا یہ حرام ہے. اور دوسرا حکم فرما دیا کہ ہم نے اس دم کو جو خون ہے بہنے والا، اس کو ہم نے حرام کیا ہے. فرمایا جب تو ذبح کرتا ہے تو وہ گندا خون نکل جاتا ہے، اور جب وہ خود مر جائے تو وہ گندگی اندر رہ جاتی ہے، میں گندگی اپنے بندے کو نہیں کھانے دیتا. سمجھ نہیں آیا لوگوں کو، عقل کے غلام ہو گئے پاگل. یہ نہ سمجھا کہ عقل کا خالق کون ہے، عقل کو پیدا کرنے والا کون ہے، ہمیں عقل دینے والا کون ہے. اگر وہ چاہے تو ہمارے عقل چھین لے، اگر وہ چاہے تو ہمیں پاگل بنا دے. صرف اسلام کے خلاف ان کو اعتراض کرنے کی بات دیکھا نہیں کہتے ہیں دیکھو جی مولوی پاگل ہیں. عورت جو ہے وہ تو ایک مرد چار عورتیں رکھ سکتا ہے، عورت چار خامد کیوں نہیں رکھ سکتی؟ دیکھو جی کتنا بڑا ظلم ہے. کہتے ہیں جناب یہ عقل کی بات ہے، اگر ایک مرد کو حق ہے کہ چار عورتیں رکھے تو پھر مساوات کا زمانہ ہے. اب تو عورت برابر کے کام کرتی ہے، آپ سپاہی ہیں عورتیں سپاہی ہیں، آپ کرکٹ کھیلتے ہیں عورت کرکٹ کھیلتی ہے، آپ جہاز اڑاتے ہیں عورت جہاز اڑاتی ہے، آپ کرسی پہ بیٹھتے ہیں اقتدار کی عورت بھی بیٹھ جاتی ہے، آپ گولی چلاتے ہیں عورت بھی گولی چلاتی ہے. کون سا کام ہے جو وہ ہمارے برابر کا نہیں کر سکتی؟ وہ تو بالکل مساوات ہونی چاہیے. یہ کتنی ناانصافی ہے اسلام میں کہ ایک مرد جو ہے وہ تو جناب چار چار عورتیں رکھے، اور عورت جو ہے وہ چار شوہر نہ رکھے. جی عقل میں نہیں آتا، ان کو عقل بیچاروں کا، یہ عقل کے غلام ہیں، کلمہ بھی انہوں نے عقل کا پڑھا ہوتا ہے نا. اللہ نے فرمایا میرے بندے اگر سمجھ تجھے ہوتی تو میں نے یہ بھی تیری عزت کے لیے حکم دیا ہے کہ تم چار بیویاں کر سکتے ہو، بیوی چار شوہر نہیں کر سکتی. اگر ایک بیوی کے چار شوہر ہوں گے تو پھر بچے کا باپ کون بنے گا؟ پھر بھی تو حرامی کہلائے گا، میں نے تو تمہیں بچایا.
میں نے تو تیری حفاظت کی ہے کہ چار جو باب وہ کہ میرا ہے وہ کہ میرا ہے وہ کہ میرا ہے وہ کہ میرا ہے، اور چاروں کو رات کو شوق ہو جائے تو عورت کس کے پاس جائے؟ چار شوہر جو ہیں نمبر وار سب کے پاس جائے گی؟ اتنی بڑی جہالت ہے اسلام پہ اعتراض کرنے والوں. یہ اللہ نے حکم دیا، اچھا بھی ایک عورت ہے بیمار ہو گئی، چلو دوسری بیوی تو ہے نا، زنا تو نہیں کرے گا. ایک عورت ہے حیض کی حالت میں ہے، بندے کی خواہش ہے، چلو بیوی موجود ہے، زنا تو نہیں کرے گا. ایک عورت ہے حاملہ ہو گئی نفاس میں ہے، بندے کی خواہش ہے، چلو عورت موجود ہے اللہ. اور پھر نسب نہیں بگڑ رہا، نطفہ ایک کا چل رہا ہے، نسب بھی محفوظ، عزت بھی محفوظ، زنا سے بھی محفوظ، اور چار گھروں میں چار عورتوں کا رکھوالا بھی ذمہ دار بن گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام میں عدل ہے یا اس کے خلاف میں عدل؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، جو کافر ہیں اللہ اور اللہ کے رسولوں کا انکار کرتی ہیں، ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ، اور چاہتے ہیں کہ اللہ اللہ کے رسولوں میں تفریق کر دیں. کیا ماننا؟ ایک کو مانے اور ایک کو نہ مانے. اچھا یہ میرے حلوائی دوستوں نے بھی قرآن عجیب سمجھا ہے. میں حلوائی جانتے ہیں نا، حلوے والے، انہوں نے کہا دیکھو قرآن کہتا ہے وہ کافر ہیں جو اللہ رسول میں تفریق کریں. کیا مانا؟ یعنی رسول خدا ایک ہے. انہوں نے بھی قرآن سمجھا ہے نا. وہ کہتے ہیں دیکھو جی اللہ تو ان کو کافر کہہ رہا ہے، جو رسول اور نبی کو الگ کرتے ہیں وہ تو کافر ہیں. رسول خدا ایک ہے، اوپر ہے تو خدا ہے، نیچے ہے تو رسول ہے. وہ کہتے ہیں اصل مسلمان تو ہم ہیں جو جدا نہیں کر رہے. اللہ ہدایت دے. بس ہم تو بھائی دعا مانگنے والے رہ گئے، اب اور تو کوئی زور ہے نہیں، ایک ہی زور ہے کہ بس دعا مانگتے رہو کہ اللہ ان کو بھی ہدایت. حالانکہ یاد رکھو قرآن خود تفسیر کرتا ہے، وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ. اللہ نے قرآن میں خود بتلا دیا کہ تفریق کا کیا معنی. کہتے ہیں کہ ہمارا کچھ پہ تو ایمان ہے اور کچھ پہ ایمان. یہ نہیں کہ رسول خدا ایک ہوتا ہے نہ. اللہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن اپنی تفسیر خود کرتا ہے. اگر پوری آیت پڑھ لیتے تو جھگڑے میں کیوں پڑھتے؟ خدا خدا ہوتے ہیں، رسول رسول ہوتے ہیں، وہ خالق ہیں یہ مخلوق ہیں، وہ دینے والے ہیں یہ مانگنے والے ہیں. اگر دونوں ایک ہوں تو پھر رسول کیا بنا؟ اوپر بھی آپ نیچے بھی آپ، تو رسول کا کیا مطلب ہوا؟ اور تو فلسفہ ہی سارا غلط ہو گیا. مانا کیا ہے؟ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا أُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا. اللہ نے فرمایا یہ درمیان میں رستہ نکالنا چاہتی ہیں کہ جی ہم نے عیسیٰ کو مانا، اگر حضور محمد رسول اللہ کو نہیں مانا تو کیا ہو گیا؟ اللہ نے فرمایا نانا یہی تو کافر ہیں پکے. ایمان تو تب قابل ہوگا کہ جب میرے سارے رسولوں کو مانے، میرے سارے انبیاء کو مانے، کتابوں کو مانے، لیکن شریعت اس پہ عمل کریں گے جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے. اللہ آپ کو مجھے ہر مسلمان کو صحیح ایمان نصیب کرے. مدینہ منورہ کے بارے میں اگر آپ نے میری تقریر سنی ہے، افسوس ہے سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں، تو میرا تو قصور نہیں ہے. میرے خیال میں میں نے عرض کیا تھا کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ کا ایک قول ہے کہ مدینہ افضل ہے. یہ نہیں کہا تھا کہ جمہور کا فیصلہ ہے کہ افضل ہے. تو بات کو سمجھا تو کرو، تو بات سمجھو نہیں تو پھر اس کا تو کوئی علاج نہیں. یوم عاشورہ جو ہے آج ہے یا کل، تاریخوں کے اعتبار سے تو آج 10 تھی، باقی اللہ عالم. میری دادی فوت ہوگی، اللہ تمام فوت ہونے والوں کی مغفرت فرمائے. پتہ نہیں آپ نے کیا لکھا، صبح پہلے کنکریا مار کے مینا سے باہر ہو گیا، اسی دن دھوپ داخل ہوا، پتہ نہیں مجھے نہیں سمجھا. تو کنکریاں مار کے مینا سے باہر ہی ہونا تھا، اور کیا کرنا تھا؟
بھی کنکریاں مار کے قربانی کر کے سر مڈا کے طواف کے لیے مکے نہیں آنا تھا؟ یا اور کوئی مطلب ہے تو مجھے تمہارے سوال میں سمجھ نہیں آیا، جب سمجھ نہ آئے تو جواب کیا دوں؟ ایک کتاب ملی ہے جس میں یا فتاح لکھا ہے کہ 7 مرتبہ کہیں، ایک اور کتاب میں میں نے پڑھا ہے کہ 70 مرتبہ کہیں، تو جتنا مرتبہ دونوں کا کوئی یہ کوئی مسئلہ ہے؟ 70 دفعہ کہو گے تو 7 اندر نہ آ گیا؟ جتنی زیادہ اللہ کا نام پکارو گے اتنی زیادہ اجر ملے گا، تھوڑا پکارو گے تھوڑا ملے گا. اگر سر میں کسی نے رنگ لگایا، خضاب لگایا، غسل کرے، غسل ٹھیک ہے. کسی نامعلوم عورت سے نکاح کرنا جائز ہے، یہ بھی پتہ نہ ہو کہ اس کا پیچھے نکاح ہے، تو کیوں کرو ایسی عورت سے نکاح؟ اسی لیے حکم ہے نا کہ اولیاء ولی سے اجازت لو، اس کے والدین، اس کے رشتہ دار، اس کے اقربا. اگر کوئی نہیں تو پھر جو شریعت کا حاکم ہے، قاضی ہے، وہ ولی ہے، اس کے پاس جاؤ، درخواست دو کہ میں نکاح کرنا چاہتا ہوں، وہ تحقیق کریں گے نکاح ہے پیچھے، متعلقہ ہے، بیوہ ہے، کیا ہے. ایسے تو نہیں کہ جو مل جائے نکاح کر لو. اگر ایک آدمی کے پاس مسجد کے پیسے ہیں، ابھی مسجد کا کام شروع نہیں ہوا، اس نے وہ پیسے اپنے کاروبار میں لگا دیے، اگلے سال اس نے مسجد کے کام میں لگائے، تو جو نفع ہوگا وہ مسجد کا. جس کا پیسہ ہے نفع اسی کا ہوتا ہے کہ پیسے تمہارے نفع مجھے کبھی دیا ہے تم نے؟ پیسہ مسجد کا ہے تو نفع بھی مسجد کا. اگر ایک آدمی نے سجدہ 5 رکعتیں غلطی سے پڑھ لی اور سجدہ صاف کرنا بھی بھول گیا تو نماز لوٹائے؟ اگر 2-3 آدمی ایسے ہیں گناہگار ہیں لیکن وہ جنگل میں ہیں، جماعت کا وقت ہو جائے تو وہ جماعت کریں، بالکل جماعت کریں. اگر امام ان میں بنے گا تو مقتدی بھی تو اسی جو کی بھائی ہے نا، جیسا امام ویسے مقتدی، فکر کیا ہے؟ بالکل جماعت کریں، ضرور جماعت. یہ تھوڑا ہے کہ جو گناہگار ہو وہ نماز پڑھنی چھوڑ دے، نماز پڑھے گا تو گناہ مٹے گے. دعا شفا کی بتائیں، شفا کے لیے سب سے بڑی نعمت جو ہے وہ زمزم ہے، اور سورت فاتحہ جو ہے اس کا نام سورت الشفا ہے. اس لیے ہر کام میں زمزم دیا کریں، سورت فاتحہ 7 دفعہ پڑھ کے خود دم کر لیا کریں.